अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारियम मेमन। आज टॉप स्टोरीज हैं। नई सियासी जमातें, वोट बैंक की कहानी। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे क्योंकि नया एक सियासी मंजरनामा शेप अप हो रहा है। उसकी इलेक्टोरल इस वक्त क्या स्टैंडिंग है, प्रोग्राम में इस पर बात होगी। उसके बाद गलत पॉलिसियां, आईटी माहिरीन का रोजगार खतरे में है, इस पर हम बात करेंगे। हुकूमत ने इस बजट के अंदर बहुत फोकस तो रखा है आईटी इंडस्ट्री में, लेकिन वो कौन सी गलत पॉलिसियां हैं जिसकी वजह से सफर करना पड़ रहा है आईटी प्रोफेशनल्स को। प्रोग्राम के दूसरे से जिक्र होगा। आखिर में सियासी जमातों के तोड़ फोड़ पर एक नजर डालेंगे। पाकिस्तान में पहली मरतबा नहीं ऐसा हो रहा और मोस्ट प्रॉब्ली आखिरी मरतबा भी ऐसा नहीं हो रहा है कि सियासी जमातें टूट फूट का शिकार हो रही हैं। लेकिन इस वक्त आगाज करते हैं। सबसे पहले जो इस हफ्ते की सबसे बड़ी थी, एक नई सियासी जमात इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का कयाम हुआ। इस दौरान हमने देखा कि एक बहुत ही ग्रैंड प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसके नतीजे में हमें मालूम हुआ कि इस जमात का आगे शेप किस किस तरह की होगी, इसकी हैयत क्या होगी। जरा नजर डालते हैं इस जमात की। जो एक तो हमने जो प्रेजेंटेशन देखी, जो स्क्रीन पर देखा, लेकिन ग्रास रूट लेवल पर पॉलिटिक्स में किस कैंडिडेट की क्या स्टैंडिंग है और ये मजमूई तौर पे जमात आगे जाकर किस तरह से परफॉर्म कर सकती है अभी तक तारीख के जितने भी कॉन्टेक्स्ट है उसमें। सबसे पहले अगर हम इस जमात के सरबराह जहांगीर खान तरीर साहब के सियासी नजर डालें तो 2002 के इंतखाबात में रहीम यार खान से काफ लीग के टिकट से कौमी असम्बली का वो इलेक्शन जीते। 2008 के आम इंतखाबात में फंक्शनल लीग के टिकट पर रुकन कौमी असम्बली बने। 2013 में पीटीआई के टिकट पर लोधरा से कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़े मगर हार गए। 2015 में NA 154 लोधरा का ज़िमनी इलेक्शन जीत कर मेंबर कौमी असेंबली बने, लेकिन 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने ऑफशोर कंपनी जाहिर ना करने पर उन्हें नाअहल करार दे दिया था। और फिर फरवरी 2018 में जहांगीर तरीन की खाली होने वाली नशिस्त पर उनके बेटे अली तरीन इलेक्शन हार गए थे। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जो दीगर रहनुमा है, अगर उसमें हम नंबर दूसरे पे देखें तो अब्दुल अलीम खान साहब थे, जो चीदा तौर पे नुमा में रहनुमा नजर आए, उनमें वो शामिल है। 2002 के आम इंतखाबात में NA 127 लाहौर से काफ लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़े मगर हार गए। 2003 के ज़िमनी इलेक्शन में पंजाब असेंबली के हल्का PP 147 लाहौर से मेंबर सूबाई असेंबली बने। 2008 के आम इंतखाबात में काफ लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़े मगर हार गए। 2008 के आम इलेक्शन में पंजाब असेंबली के हल्के NA 147 से इलेक्शन लड़े मगर हार गए। 2015 के ज़िमनी इलेक्शन में NA 127 से PTI के टिकट पर इलेक्शन लड़े, फिर भी कामयाबी ना मिल सकी। 2018 के आम इंतखाबात में पंजाब असेंबली के हल्का PP 147 से फिर ये मेंबर सूबाई असेंबली बने थे। फवाद चौधरी साहब जो नेक्स्ट प्रोमिनेंट पॉलिटिशियन है इस पूरे इसमें, 2002 के आम इंतखाबात में पंजाब असेंबली के हल्का PP 25 से आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा मगर हार गए। 2013 में काफ लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ा, नाकाम हुए। 2013 के आम इंतखाबात में आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा, जीत नहीं सके। 2016 में PTI के टिकट पर ज़िमनी इलेक्शन लड़ा, उसमें नाकाम हुए। 2018 के आम इंतखाबात में PTI के टिकट पर कौमी असेंबली के हल्का NH 63 से कामयाब हुए और 2018 के आम इंतखाबात में ही PTI के टिकट पर पंजाब असेंबली के हल्का PP 27 जेलम से भी कामयाब हुए। फिरदौस आशिक आवान साहिबा, इनका बड़ा ही लंबा इलस्ट्रेस करियर है। 2002 में काफ लीग की मखसूस नशिस्त पर मेंबर कौमी असेंबली बनी। 2008 के आम इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के टिकट पर NA 111 सियालकोट से मेंबर कौमी असेंबली बनी। 2013 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर कौमी असेंबली का इलेक्शन हार गई। 2018 में PTI के टिकट पर सियालकोट से इलेक्शन लड़ी मगर हार गई। आमिर कियानी साहब, इनकी जो इलेक्टोरल पूरी पॉलिटिक्स है वो 2018 में अगर हम देखें तो पहली मरतबा आम इंतखाबात में PTI के टिकट पर वो कौमी असेंबली के हल्का NA 61 से मेंबर कौमी असेंबली बने थे। हमें नहीं मालूम कि इनकी बाकायदा सियासी तौर पर इस वक्त ग्रास रूट क्या सिचुएशन है, वो तो कोई अगला इलेक्शन आएगा उस पर चलेगा। इमरान इस्माइल साहब 2015 में PTI के टिकट पर हल्का NA 246 कराची से ज़िमनी इलेक्शन लड़ा, नाकाम रहे। 2018 के आम इंतखाबात में सिंध असेंबली के हल्का PS 111 से मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब हुए। अली जैदी साहब 2002 के आम इंतखाबात में PTI के टिकट पर सिंध असेंबली के हल्का PS 116 से इलेक्शन लड़ा, नाकाम रहे। 2013 में PTI के टिकट पर इलेक्शन लड़ा, नाकाम रहे। 2018 में कराची से PTI के टिकट पर कौमी असेंबली के ये रुकन मुंतखब हुए। मुराद राज साहब 2013 के आम इंतखाबात में PTI के टिकट पर पंजाब असेंबली के हल्के PP 152 से मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब हुए। 2018 के आम इंतखाबात में PTI के टिकट पर पंजाब असेंबली के हल्का PP 159 से मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब हुए। सो इनका कुल जो सियासी करियर है वो अभी तक तहरीक इंसाफ के साथ रहा। फयाजुल हसन चौहान साहब 2002 से जी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में है। आम इंतखाबात में जमात इस्लामी के टिकट पर MMA के प्लेटफॉर्म से पहले पंजाब असेंबली में इलेक्शन लड़ा, इन्होंने रावलपिंडी से जीत गए। 2008 के आम इंतखाबात में इलेक्शन लड़ा, काफ लीग के टिकट में हार गए। 2018 के आम इंतखाबात में PTI के टिकट पर इलेक्शन लड़ा, मेंबर सूबाई असेंबली मुंतखब
ہو گئے. سو یہ ہے جی پوری الیکٹورل پالیٹکس ان تمام بگ وگز کی جو اس وقت تحریک استحکام پاکستان پارٹی میں یعنی کہ آئی پی پی میں شامل ہوئے ہیں. سو جماعتیں بنتی ہیں، ٹوٹتی ہیں، اور ایک مخصوص وقت اور ٹائم سپیس میں وہ اپنا ایک سیاسی کردار ادا کرتی ہیں. اس کے بعد اب آگے پنجاب میں اور اوور آل الیکشن کے میں یہ جماعت کیا کردار ادا کر سکتی ہے، پروگرام کے پہلے حصے میں اس میں بات کریں گے. نذیر لغاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، حیدر وحید صاحب بہت موجود ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. لغاری صاحب آپ سے آغاز کرتے. سر آپ نے تو اپنے پورے سیاسی کریئر میں جب تک نظر رکھی ہوئی آپ نے تو بڑی جماعتیں بنتی، ٹوٹتی، بکھرتی، پھر دوبارہ اکٹھی ہوتی، پھر ضم ہوتی ہوئی دیکھی ہے. ظاہر سی بات ہے ایک نئی پارٹی بھی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں شیپ اپ کر رہی ہے. سو آپ کا کیا انڈرسٹینڈنگ ہے سر، یہ اس وقت اب جو آگے ووٹ ہے پنجاب کا، کس کی جماعت کو سب سے زیادہ اس استحکام پارٹی کے قیام سے پریشان ہونا چاہیے ہے پنجاب کے اندر؟ پریشان تو سب کو ہونا چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ کنگز پارٹی کے طور پر آئی ہے تو پھر پریشان ہونا چاہیے. پھر تو چونکہ کنگز پارٹی کو جتوانے کے لیے بہت کچھ اور بھی ہوتا ہے اور ایک پوری تاریخ ہے اس کی. جب عوامی ووٹ ہوتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ عوامی ووٹ کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. مسلم لیگ ایسٹ پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی تھی جب پاکستان بنا، تو اس کے مقابلے میں کوئی پارٹی ہی نہیں تھی. لیکن 2054 کے جب انتخابات ہوتے ہیں تو مسلم لیگ کو 9 سیٹیں ملتی ہیں اور اس کے مقابلے میں جگتو فرنٹ کو 223 سیٹیں ملتی ہیں. ایون یہ کہ کانگریس کو بھی 10 سیٹیں ملتی ہیں، مسلم لیگ سے بھی زیادہ ہوتی ہیں. اچھا، پھر اس کے بعد آتے ہیں یہاں پر ایک کنگز پارٹی جو تھی، وہ آپ کے سامنے کی بات ہے، ہمارے بھی سامنے کی بات ہے. کنگز پارٹی بنائی گئی تھی، اس کا نام کاف لیگ تھا. جی جی، کاف لیگ کو جتوایا گیا اور کاف لیگ کے سربراہ کو بھکر سے جو ہے وہ 150 کے قریب ووٹ پڑے ہیں. میرے کبھی خواب و خیال بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں سے جا کر الیکشن لڑیں اور 1.5 لاکھ کے قریب 1.5 لاکھ کے قریب ووٹ پڑے تھے. 1 لاکھ کچھ ہزار اس سے زیادہ تھے، 1.25 لاکھ سے بھی زیادہ تھے. اچھا، پھر یعنی شوکت ترین کو الیکشن لڑایا گیا. شوکت ترین کو جہاں سے الیکشن لڑایا گیا وہاں بھی 1 لاکھ سے زیادہ ووٹ لے گئے. کسی پاکستان کے کسی بھی علاقے میں آج چلے جائیں، وہ چونکہ کنگز پارٹی کے نہیں ہوں گے، وہ آج کہیں سے بھی کونسلر کا الیکشن بھی نہیں جیت سکتے ہیں شوکت ترین صاحب. تو شوکت عزیز صاحب. اچھا، پھر ہم آتے ہیں نئی کنگز پارٹی جو تھی، جو 2018 میں الیکشن جیت کر آئی تھی، جس کا نام تحریک انصاف تھا. تو ان کو جتوانے کے لیے آرٹس مشینیں بچھانی پڑیں اور آرٹس مشینیں کو سلا دیا گیا تھا اور پھر یہ جیتنے والے جیت کر آ گئے تھے. پھر بھی وہ مطلوبہ نتائج نہیں حاصل ہوئے تو پھر لوگوں کو جہاز میں سوار کر کے لایا گیا. اب اگر ان کو اگر کنگز پارٹی نہیں ہے اور اس کو ہوا میں چھوڑ دیا جاتا ہے تو اس سے تو کوئی میجر فرق نہیں پڑے گا. باہر فرق پڑے گا لیکن کوئی میجر فرق نہیں پڑے گا. اس سے پارٹی پوزیشن بھی برقرار رہے گی. صحیح. نون لیگ کو تو سر یعنی کہ نون لیگ کو تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے نا سر، کیونکہ جب obviously جب ووٹ پنجاب کے اندر ڈسٹریبیوٹ ہونا ہے تو نون لیگ کی پوزیشن مستحکم ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آپ کے سامنے جو حالیہ نتائج ہے نا، 2022 2021 اور 2023 کے نتائج آپ کے سامنے ہیں نا. 2021 میں کیا ہوا کہ پی ٹی آئی 1 سیٹ نہیں جیت سکی. 2022 میں مسلم لیگ 1 سیٹ نہیں جیت سکی. مسلم لیگ کو ہارنا پڑا ہر جگہ پر، اور 2-3 سیٹیں جو ملی ہیں وہ بہت طاقتور امیدواروں نے جیتی ہیں. اور خود اچھا ایک بات اور بھی ہے، نون لیگ کو جو صوبائی الیکشن ہوئے ہیں پچھلے سال جس میں پی ٹی آئی کے امیدوار جیتے تھے، اس میں نون لیگ کو نون لیگ نے ہرایا تھا. تمام امیدواروں نے، جو نئے آنے والے امیدوار تھے جو پی ٹی آئی سے ٹوٹ کر آئے تھے، ان کے ہرانے کے لیے سارے میدان میں موجود تھے. اب نیا معاملہ آتا ہے. اب دیکھتے یہ ہیں کہ کیا یہ جو سرپرستی ہے کسی کنگز پارٹی کی وہ رہتی ہے یا نہیں رہتی ہے. میرے اب فضا صاف ہو جائے گی. اور یہ جو ایک آرگنائزڈ ہم مہم چلا رہے تھے کہ پاپولر پاپولر پاپولر، میں اس وقت سے کہہ رہا تھا کہ پاپولر کوئی پاپولر نہیں ہے. اب پتہ چل جائے گا، الیکشن ہوں گے تو صاف بات کھل جائے گی. صحیح. حیدر صاحب، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پنجاب کے اندر جو کاف لیگ ہے وہ بھی، ان کی بھی نظریں تھی کہ کہیں نہ کہیں وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. تحریک انصاف ظاہر سی بات ہے ڈس انٹیگریٹ کر رہی ہے، تو جو ووٹ بینک میں اور جو کینڈیڈیٹس ہیں کچھ ان کا خیال تھا کہ وہ اپنی پوزیشن مزید کنسولیڈیٹ کر پائیں گے. بظاہر ایسا نہیں ہوا. چودھری سرور صاحب کے بھی بڑے اس معاملے میں ایمبیشنز تھے، لیکن اب یہ ایک مزید نیا گروپ سامنے آ گیا ہے.
سو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ آگے جا کر کیا یہ زیادہ جو ہے معاملہ ابھی انسرٹن ہے، اس لیے کچھ پہلے تجزیہ کرنا ٹھیک نہیں ہوگا، انتظار کرنا ہوگا، دیکھتے ہیں کس طرف اونٹ کروٹ بیٹھے گا؟ دیکھیں اس میں انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ جو جے کے ٹی گروپ ہے، جو یہ استحکام پارٹی ہے، اس نے بڑا انٹرسٹنگلی اپنے آپ کو نواز شریف صاحب سے الائڈ دکھانے کی کوشش کی، اور نواز شریف صاحب کی پارٹی بھی کچھ جو ہے امپلیسٹلی یا ایکسپریسلی اپنے آپ کو ان سے الائی کرنے کی یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے حوالے تک کی بھی باتیں کر رہے ہیں. تو یعنی کہ اگر ہم سمجھیں کہ پنجاب میں 2 قسم کے نمایاں اور 1 قسم کا اس سے کم نمایاں ووٹ ہے، یعنی نواز شریف کا، عمران خان کا اور پیپلز پارٹی کا، بھٹو کا ووٹ کہہ لیں یا پیپلز پارٹی کا کہہ لیں، اور اس کے بعد ظاہر ہے چوتھے ووٹ کی ابھی ہم بات کریں گے جو ظاہر ہے کہ کنگز پارٹی کو ملنا ہے. تو ہم اگر دیکھیں تو عمران خان کا ووٹ اس وقت نظر آ رہا ہے کہ ان کے پاس کینڈیڈیٹ شاید نہیں ہوں گے، تو عمران خان کا ووٹر زیادہ لگ رہا ہے کہ گھر بیٹھ جائے گا اگر تو ایسا ہوتا ہے تو. دوسری طرف لیکن اگر یہ پارٹی جو اپنے آپ کو نواز شریف کے ساتھ الائی کر رہی ہے تو اس کو عمران خان کا ووٹ تو نہیں ملے گا کلیئرلی. تو اب اگر عمران خان کا ووٹ بھی ان کو نہیں ملے گا اور نواز شریف صاحب بھی واپس آ چکے ہوں گے، ان کا بھی ظاہر ہے ووٹ ان کو نہیں ملے گا، تو پھر تو وہ بالکل ہی کنگز ووٹ کے ساتھ کیا رہ جائیں گے. یعنی الیکٹیبل کے وہ جو 20% ہوتا ہے کہ الیکٹیبل کا جو زور ہے وہاں بھی ظاہرہ بات بٹے گی. یہ تو نہیں ہے کہ الیکٹیبل صرف ان کے پاس ہے نا، ایسی بات تو نہیں ہے. ٹھیک بات ہے. دن پنجاب کی یہ لڑائی ہوگی کیونکہ سینٹرل پنجاب میں تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو استحکام پارٹی ہے اس کے پاس کمپیٹیٹیو الیکٹیبلز ہیں کہ وہ پی ایم ایل نون کا مقابلہ کر سکے. اور اگین جس طرح میں نے کہا کہ ان کا تو چانس جب بنتا نا اگر عمران خان کا ووٹ ان کو ملتا، تو اب کنگز ووٹ تو 20% سے زیادہ تو بمشکل ملتا ہے. الیکٹیبل کا سب کچھ جوڑ لیں 20-25% سے زیادہ جو انہیں ووٹ چاہیے ہوگا 40 تک آنے کے لیے، سیٹ نکالنے کے لیے، تو وہ نہ عمران خان سے آئے گا، نہ نواز شریف سے آئے گا، نہ بھٹو کا ووٹ آئے گا. تو مجھے ان کی پوزیشننگ تھوڑی سی انٹرسٹنگ. بیانیے کا کرائسس ہے، اگر ہم یہ کہیں کہ جو بیانیہ ہے اس کا کرائسس ہے، کیا ان کا سلوگن؟ اور ماریا اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ look at where they're aligning themselves, right? وہ اپنی پوزیشننگ کر رہے ہیں کہ ہم تو نواز شریف کے ساتھ اور عمران خان کے خلاف ہیں. تو بھائی جو نواز شریف کے ساتھ ہے وہ تو نواز شریف کو ووٹ دے گا یا آپ کو دے گا، اور جو عمران خان کے ساتھ ہے پھر تو وہ آپ کو بالکل ووٹ نہیں دے گا. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو حکومت ہوتی ہے اس کا انکمبنسی کا بوجھ ہوتا ہے جو کہ پی ایم ایل این کو اٹھانا ہے. ان کو تشویش ہے اس بات کی. اب تو چلے تھوڑا سا ان کو تھوڑی جان میں جان آئی ہے لیکن ان کو بڑی تشویش تھی. سو ایسے وقت میں اگر ایک نئی پارٹی کا قیام ہوتا ہے تو وہ اس انکمبنسی کے ووٹ کے بوجھ کو کیوں اٹھانا چاہ رہی ہے؟ یہ بھی مجھے کنفیوژن ہے. وہ بھی اس ووٹ کے لیے اگر لڑے گی تو نواز شریف جیتیں گے نا. اگر میں نواز شریف کا حامی عمران خان کے خلاف ہوں تو نواز شریف کا ووٹر تو پھر بھی مجھے ووٹ نہیں دے گا نا، انلیس کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے. سو پھر لغاری صاحب یہی لگ رہا ہے کہ ایک چھوٹا سا پریشر گروپ کے طور پہ ضرور یہ ایک اہم کردار ادا کر سکتی ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ ماضی میں ابھی پی ایس پی پھر ایم کیو ایم پاکستان کا کچھ مور اور لیس ایسی سچویشن تھی، تو اس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ کراچی کے اندر جو ووٹ یا تو وہ تقسیم ہوا، بی بہت سارے خاموش ووٹ تھا جو گھر بیٹھا رہا. دوسری بات یہ تو کیا ایسا ہی کچھ آپ اس پورے سینیریو میں دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ صورتحال کچھ زیادہ، پہلے تو ہم زیادہ اوور اسٹیمیٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کا ووٹ بینک جو ہے وہ بہت زیادہ ہم پنجاب میں اوور اسٹیمیٹ کر رہے ہیں. اچھا، وہ اتنا زیادہ ووٹ نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے. اور اس کا ہم نے نتیجہ بھی دیکھ لیا تھا بڑی پاپولرٹی کے دور میں بھی. سرائکی بیلٹ میں جو ان کے ساتھ ہوا تھا وہ بھی ہم نے دیکھ لیا کہ بہت ان کے امیدواروں کو اور بڑے طاقتور، یعنی کہ شاہ محمود قریشی نے پہلی دفعہ تاریخ میں جو ہے اس خاندان کی، قریشی خاندان کی یا بہاؤدین زکریہ ملتانی کے سجادہ نشین خاندان کی کوئی ایک لڑکی جو ہے وہ آ کر الیکشن کنٹیسٹ کرے اور اس بری طریقے سے ہار جائے. یہ بھی ہم نے دیکھا. عمران خان اس وقت ان تھے، سب کوئی ان تھا، اس کے باوجود یہ نتیجہ ہوا. اور بھی اس طرح کے نتائج ہیں، میں تمام وہ ان کی وہ دیکھ کر بتا سکتا ہوں کہ کہاں کہاں پر کیسے الیکشن مینوور ہوا. تو ایک تو یہ ہے کہ یہ اوور اسٹیمیٹ کیا گیا کہ جی پاکستان میں وبا آ گئی ہے، کوئی بیماری آ گئی ہے، کوئی واقعہ آ گیا ہے، کوئی ایسا وائرس آ گیا ہے جو ہر طرف لگ رہا ہے. اور جو سب سے بڑی پاپولر آدمی ہے جو عمران خان ہے، یہ ایک وبا تھی جو پھیلائی گئی تھی اور اس کا میں اس کو ریئل نہیں سمجھتا ہوں. ریئل یہ ہوگا کہ جو 2022 کے الیکشن تھے ان کو ہم سمجھیں گے کہ جناب یہاں پر ایک وہ موجود تھا، لیکن اس حکومت کی کارکردگی کی وجہ سے پی ڈی ایم کی بھی وہ صورتحال نہیں ہے. ہم سمجھیں کہ جناب وہ بہت پاپولر
जगह पर खड़ी हुई है, या नवाज शरीफ आएंगे तो कोई मुआवजा लेकर आएंगे, तो ऐसी सूरत भी नहीं लग रही है। तो इस जमात को जो नई बन रही है, इसको चंद एक सीटें मिलेंगी, शायद वो डबल डिजिट में ना जाए। मेरा अब भी ये ख्याल है कि शायद डबल डिजिट में नहीं जा सकेगी। तो अब ऐसी सूरत हाल में नई पार्टी के लिए तो मुझे कोई ऐसा ग्राउंड नहीं सामने आ रहा है। लेकिन वो तो तब है हैदर साहब कि अगर इलेक्शन वक्त पे हो या ना हो। कल इसहाक डार साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। एक तरफ उन्होंने कहा कि हमने बजट के अंदर पैसे रखे हैं, लेकिन अगर इलेक्शन आगे होगा तो गैर आईनी नहीं होगा। तो ये बड़ी ही एक दिलचस्प स्टेटमेंट। फिर आज राजा रियाज साहब ने कहा जी कि अगर आगे कोई बात होती है इलेक्शन करने की 6-8 माह, तो हम तो उसका साथ देंगे। इलेक्शन में बजट के पैसे एलोकेट हुए हैं, लेकिन उसके बाद भी जो चैटर है कि पता नहीं हो या ना हो, आपके क्या खदशात? देखिए, इलेक्शन होने के जो प्री रिक्विजिट्स थे कि पलड़े बराबर हों, तो उस तरफ एक नुमाया कदम तो उठा लिए गए हैं। अब ये भी एक रिस्क होगा कि इन कदम उठाने के बाद हम बहुत ज्यादा वक्फा दे दें। तो मेरे ख्याल से इलेक्शन होने का चांस तो जरूर है, क्योंकि अगर अभी खान साहब तो बिल्कुल अपने देखे ना, खान साहब ने इस फेज में खासकर जो वो इतना नुमाया तौर पे जो है उनकी बरतरी नजर आती थी, जब उनको आपको याद होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बेल मिली, आइंदा के केस भी, छुपे हुए केस भी, कोई भी केस भी, तो उस वक्त का माहौल देखें। और फिर जो उन्होंने कदम उठाए, तो वहां से जो जवाल शुरू होता है, तो खान साहब ने उस फेज में गलतियां बहुत ज्यादा कर दी। एक तो देखें, जाहिर है कि 9 मई के वाकयात में मैं अभी ये नहीं कहूंगा कि वो उनका डायरेक्ट कोई हाथ था या नहीं, बट जो भी था वो नहीं होना, अनफॉर्चुनेट, उसको उन्होंने कंट्रोल अगर या तो करवाया या कंट्रोल नहीं किया, आइदर वे ये जो हो गया उससे बहुत कुछ बदल गया। दूसरी तरफ इंपॉर्टेंट बात है कि देखें, अगर आगे से डंडे बरसाए गए उन पे और जेलों में डाला गया उनके लोगों को, या उनकी वफादारियां अगर बदली भी गई, हम उनकी बात मान लेते हैं, तो आगे से उनका जो रिएक्शन था वो यही आ सकता था। उनका क्या ज़ेवर था कि वो आवाम में जाते, 75 जलसे जिसने किए हैं, अगर वो इन सूरत हाल में भी आवाम के पास नहीं जाएगा और बाल्टी पहन के घर बैठ जाएगा, तो फिर जाहिर है कि आप कोई यही कहेगा कि क्या ये बुज़दिल है। मतलब ठीक बात है। एक बात है कि मैं नहीं इस चीज का हामी कि मेरे मुल्क की बेहतर गवर्नेंस और मेरा वजीर आजम लाजमन जेल गया हो, लेकिन जो भी है ऑब्स्टिकल्स जो आपके रास्ते में पाकिस्तान की सियासत में हैं, उसमें जेल शामिल है। आपको जेल से इतना भागना जिस तरह वो भागे हैं, अगर आप उस तरह भागेंगे तो आपको डेफिनेटली सवाल उठेंगे कि आप सियासी लीडर भी हैं। अगेन बदकिस्मती है कि एक सियासी लीडर को जेल जाना पड़ता है, किसी को भी, लेकिन यहाँ एक हकीकत है कि अगर वो ऑब्स्टिकल से आप इतना दूसरी तरफ भागेंगे बाल्टी पकड़ के, तो फिर जाहिर है कि एक नेगेटिव कॉनिटेशन होगा। अब आप मुझे बताएं कि जब उन पर डंडे बरसाए गए, जो कि स्ट्रेंथ थी जाहिर है बरसाने वालों की, तो इन साहब ने आगे से क्या किया? ये तो अपनी स्ट्रेंथ पे नहीं गए, ये तो बाल्टी सर पे डाल के घर पे बैठ गए। तो फिर जो बाकी लोग हैं वो बेवकूफ हैं क्या कि वो जेल इनके लिए जाते या सड़कों पे निकलते? उन्होंने तो सड़कों में निकलना नहीं था। तो फिर जो एक इनके पास ताकत पिछले साल में हमने देखी, जो कि एटलीस्ट नुमाया नजर आती थी, चाहे वो इलेक्टोरली भी हमने बहरहाल देखा, पंजाब में नजर भी आई, लेकिन जो भी थी, मैं ये मानता हूं कि पॉपुलैरिटी 40% से इलेक्शन को अफेक्ट नहीं करती। अच्छा। लेकिन पॉपुलैरिटी की वजह से बेहतर कैंडिडेट मिलते हैं। ठीक बात है, वो पॉपुलैरिटी वो हवा बनाती है ना, जिसकी बेसिस के ऊपर आपने हवा बनती है। तो ओवरऑल कह ले 60% कर लें, लेकिन बाकी सारे मामला कोई खत्म नहीं हो गए, पाकिस्तान की सियासत कोई चेंज नहीं हो गई, कोई डायरेक्ट इलेक्शन नहीं है, वही MNA-MP है। और इसीलिए खान साहब इस्तीफा राइट नाउ, बिकॉज जो भी अब ये टिकट जिसको भी देंगे वो एक दिन पहले अगर दस्तबरदार हो गया तो फिर वो क्या करेंगे? ठीक है, बड़े ऑब्स्टिकल्स है। आपने वैसे बिल्कुल जो आगे जो पॉइंट आउट किया ना कि अभी बड़े इश्क के इम्तिहान और हैं। लगारी साहब, आपको इलेक्शन इस वक्त पे होते दिखाई दे रहे हैं? वही हैदर साहब ने बड़ा अच्छा पॉइंट आउट किया कि अगर इस वक्त इलेक्शंस को आगे किया जाएगा तो शायद उसका फायदा इनडायरेक्टली एट सम पॉइंट ऑफ टाइम तहरीक इंसाफ को हो। उनको ये जो रुकावटें हैं उनकी राह में शायद उनको स्मूथ आउट करने में वक्त उनकी मदद उन्हें मौका ही क्यों दे? हाँ जी, अभी ये हाल है। जी लगारी साहब जी, मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही गलत फैसला होगा अगर इलेक्शन मुलतवी कर दी जाते हैं। एक तो ये कि इमरान खान साहब ने गलतियां की और उन गलतियों को उन्हें खमियाजा में भुगतना पड़ा है। ये गलती थी कि वो एक दिन भी अपोजिशन में बैठना गवारा नहीं किया, एक आईनी अमल के बाद। आईनी अमल के सर सबसे बड़ी गलती है कि उन्होंने सियासतदानों से बात नहीं की। सर मेरे नजदीक अगर सब टॉप की गलती पूछे कि आप सियासतदानों से बात नहीं की, आपने पॉलिटिकल क्लास को मुकम्मल तौर पे जो है वो प्रोसेस में से आउट रखा है।
میں عرض کرتا ہوں اگر وہ نہ بھی کرتے ہو سکتا ہے کہ آپ کی سیاسی اسٹریٹجی یہ ہو کہ میں ان کے ساتھ بات نہیں کرنے کا تیار، لیکن یہ کیسا ہوتا ہے کہ آپ اتنا بڑا اسپیس 133 سے 135 کے قریب آپ ارکان سے کہیں چلو بھائی چلے ریزائن کرو، یہ کہاں سے ہوتا ہے؟ قومی اسمبلی میں 100 سے زیادہ ان کی سیٹیں ہیں، 134 سیٹیں ہیں ان کی، اور وہ ریزائن کر رہے ہیں، چھوڑ کر ایوان سے باہر آ رہے ہیں۔ یہ آج تک میں نے نہیں سمجھا ہے کسی پارلیمانی جمہوریت میں اس طرح کا کوئی کام کرتے ہوئے کہ اتنی بڑی طاقتور اپوزیشن کو آپ نکال کر باہر لے جائیں۔ اب 4 دن اپوزیشن کار کو جو دیکھتے ہیں، یہ کہاں سے سنبھلتی چیزیں؟ ٹھیک بات ہے۔ اور دوسری بات، جب آپ کو 2 حکومتیں آپ نے گرا دی، یہ ساری کچھ ہونے کے باوجود ان کی غلطیوں سے قطع نظر اگر پی ڈی ایم کی حکومت الیکشن کو نہیں کراتی ہے، ملتوی کراتی ہے، تو یہ ایک بہت بڑا بلنڈر ہوگا، عمران خان کے بلنڈر سے بھی بڑا ہوگا، اور ان کے لیے وہ ان ریپیربل ہوگا، اس کو پھر یہ ریپیئر نہیں کر پائیں گے۔ الیکشن ٹائم پر ہونے چاہیے، اور اس کے سلسلے میں کچھ بھی جو ہے وہ اس کے لیے کسی کا بھی کوئی جواز نہیں ہونا چاہیے کہ نہیں ہم الیکشن سے ہمیں بھئی حالات ایسے ہیں فلاں ہیں، آپ کو الیکشن میں جواز کی جو آپ بات کر رہے ہیں، بس جانے کا اس سیگمنٹ کو سمیٹتے ہوئے سب کوئی قانونی جواز ویسے ہے؟ وہ جو 6 مہینے ایمرجنسی لگا کے آگے کرنے والی بات جو قانونی غیر آئینی نہیں ہوگا، یہ بات کی اسحاق ڈار صاحب نے، تو کیا قانونی جواز ہے ویسے؟ دیکھیں وہی ہے، ایمرجنسی لگ سکتی ہے آرٹیکل 232 میں، اور اگر وہ ایمرجنسی لگتی ہے تو اس کا جواز ہونا چاہیے، کیونکہ آئین میں درج ہے کہ کسی وجہ پہ ایمرجنسی لگتی ہے۔ جب آپ اسمبلی ڈیزالو کرتے ہیں تو اس کی وجہ بیان کرنا درکار نہیں ہے، لیکن ایمرجنسی نافذ کرتے وقت جو کہ 6 ماہ کے لیے ہوتی ہے پہلے، اور پھر 6 ماہ کے لیے ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے، ظاہر ہے اس میں جوائنٹ سیشن کو بھی اس کو ریٹیفائی کرنا ہوتا ہے، لیکن اس کی وجوہات میں بالکل ایڈمنسٹریشن کا مفلوج ہو جانا، خانہ جنگی ہونا، کہ مطلب ایڈمنسٹریشن چل ہی نہ پا رہی ہو جس طرح سے، اور جو آپ کے کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں وہ ان کو، یا اکنامک ایمرجنسی ہے جس طرح تنخواہیں نہ دی جا پا رہی ہوں وغیرہ، اس طرح کے حالات ہونا ہوں گے، ورنہ میرے خیال سے عدالتیں جو ہیں وہ چلے جی، بھی تو بہت زیادہ انسرٹنٹی ہے، دیکھتے ہیں جیسے جیسے صورتحال انفولڈ کر رہی ہے، اس حوالے سے ہم آپ لوگوں کو پھر دوبارہ پروگرام میں آنے کی دعوت دیں گے۔ بہت شکریہ دونوں حضرات کا۔ ایک اہم مسئلہ جس کے اوپر ہماری توجہ دلانا ضروری ہے، آئی ٹی سیکٹر کے حوالے سے کل حکومت کے بجٹ میں بہت زیادہ وزیر اعظم صاحب نے آج زور دیا، مریم نواز صاحبہ کی تقریر میں بھی آئی ٹی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ سیکٹر ہے جس پہ پاکستان مسلم لیگ نواز فوکس کرنا چاہتی ہے۔ کل اسحاق ڈار صاحب نے اپنی بجٹ کی تقریر کے اندر آئی ٹی سیکٹر کے حوالے سے کیا کہا، ذرا سنیے۔ آئی ٹی اور آئی ٹی انیبلڈ سروسز معیشت کی سب سے تیزی سے ترقی کرنے والے شعبوں میں سے ایک ہے۔ عالمی معیشت میں مسائل کی وجہ سے یہ شعبہ بھی مشکلات کا شکار ہوا۔ فری لانسرز کے حوالے سے پاکستان آئی ٹی انیبلڈ سروسز میں دنیا کے دوسرے نمبر پہ ریکگنائز ہو رہا ہے۔ یہ شعبہ آنے والے سالوں میں انجن آف گروتھ ثابت ہوگا۔ ضرور ثابت ہوگا، پوٹینشل بھی ہے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ اس وقت آپ کو بتاتے ہیں کہ انٹرنیٹ کی بندش کے تباہ کن اثرات کی وجہ سے ریسٹ آف دا ورلڈ کی ایک رپورٹس آیا ہے، اس میں کہا کہ پاکستان میں حالیہ انٹرنیٹ بندش کی وجہ سے آئی ٹی سیکٹر کو تقریباً یومیہ 3 سے 4 ملین ڈالر کا نقصان ہوا۔ انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے پاکستانی فری لانسرز اور آئی ٹی سے منسلک افراد نے اپنے ایسے کلائنٹ بھی کھو دیے جن کے ساتھ وہ کئی برسوں سے کام کر رہے تھے۔ انٹرنیٹ کی بندش نے نہ صرف فری لانسرز سے ان کا کام چھین لیا، بلکہ اب غیر ملکی کلائنٹ پاکستان کی بجائے دیگر ممالک کے فری لانسرز کو ترجیح دے رہے ہیں۔ انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے 8 افراد پر مشتمل خاندان کی واحد کفیل خاتون فری لانسر کی کمائی آدھی رہ گئی ہے، جس کی وجہ سے اب وہ مشکلات کا شکار ہے۔ رپورٹ کے مطابق اگر صورتحال ایسی ہی رہی تو تمام غیر ملکی کلائنٹس 2025 سے پہلے پاکستانی فری لانسرز کو چھوڑ کر دوسری عالمی مارکیٹس کے فری لانسرز کو کام دینا شروع کر دیں گے۔ لیا سے تعلق رکھنے والی ایک اور خاتون فری لانسر کے مطابق 10 میں سے 5 کلائنٹس نے اسے کام دینا بند کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے غیر یقینی کی صورتحال بڑھ گئی اور کوئی بھی کلائنٹ پاکستانی فری لانسرز کو نہ ہی کام دے رہا ہے اور نہ ہی اضافی کام کے پیسے دے رہا ہے۔ آئی ٹی کی سروسز فراہم کرنے والی کمپنیوں کو بھی پروجیکٹس ملنا بند ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے نہ صرف ان کے مالی مشکلات بڑھ رہی ہیں بلکہ ان کا نام بھی خراب ہو رہا ہے۔ غیر یقینی کی صورتحال ہی کی وجہ سے لوگ ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے ہیں اور گزشتہ 1 سال میں تقریباً 8 لاکھ لوگ ملک چھوڑ گئے ہیں۔ تو آئی ٹی سیکٹر پہ اگر فوکس کرنا ہے تو انٹرنیٹ کی بندش اور انسرٹینٹی کو روکنا ہوگا، ورنہ ذرا چند دنوں کی بندش کے یہ اثرات ہیں، تو اگر اس کو انسرٹن رکھا گیا تو آگے کیا ہوگا آئی ٹی سیکٹر میں؟ اگر حکومت کی پرائیورٹی ہے تو اس طرف ان کو توجہ دینی ہوگی۔ بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے۔ جماعتوں کی ٹوٹ پھوٹ کے بعد جو ابھرتی ہیں جماعتیں، ان کے سیاسی سفر کے اوپر نظر ڈالیں گے۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں گے۔
वेलकम बैक। सियासी जमातों की तोड़फोड़ पाकिस्तान की सियासी एक हिस्ट्री का हिस्सा है, लेकिन इन जमातों का फिर बाद में अंजाम क्या होता है, जरा क्विकली हम आपको बताते हैं कि पाकिस्तान में कब कब क्या क्या हुआ, किस जमात के बतन से कौन सी जमात निकली और फिर उसका इंतखाबी तौर पर क्या अंजाम हुआ। काफ लीग का आगाज करते हैं। 2000 में नवाज शरीफ साहब जब डील कर सऊदी अरब चले गए थे और तो नून लीग काफी कमजोर हो गई थी, और फिर 2002 में चौधरी शुजात की सरपरस्ती में नून लीग का एक बड़ा धड़ा अलग करके काफ लीग बना दी गई थी। 2002 के आम इंतखाबात में काफ लीग हुकूमत में आई और मीर जफरुल्लाह खान जमाली वजीर आजम बन गए। हुकूमत में आने के बावजूद काफ लीग की मुश्किलात शिकार रही और 2007 तक काफ लीग के 3 वज़राए आजम आए, जिनमें मीर जफरुल्लाह, चौधरी शुजात और शौकत अजीज शामिल थे। 2008 के आम इंतखाबात में फिर काफ लीग इलेक्शन हार गई और पीपल्स पार्टी ने विफाक और नून लीग ने पंजाब में मिलकर हुकूमत बना ली। नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तलाफात की वजह से नून लीग हुकूमत से अलग हुई और फिर काफ लीग को हुकूमत में शामिल कर लिया गया। 2013 के आम इंतखाबात में काफ लीग कौमी असम्बली की सिर्फ 2 नशिस्तें जीत सकी। 2018 के आम इंतखाबात में काफ लीग को सीट एडजस्टमेंट करनी पड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, और फिर कौमी असम्बली में 5 जबकि पंजाब असम्बली में सिर्फ 10 नशिस्तें जीत सकी है। नेशनल पीपल्स पार्टी नाम की एक जो जमात बनी थी, ये भी बड़ी दिलचस्प हमारी पॉलिटिकल हिस्ट्री में से एक लेसन है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो बानी रुकन थे गुलाम मुस्तफा जतोई, उन्होंने मोहतरमा बेनजीर के साथ इख्तलाफात की वजह से 1986 में अपनी एक अलग जमात नेशनल पीपल्स पार्टी कायम कर ली थी और 1988 के इंतखाबात में IGI के बैनर तले नेशनल पीपल्स पार्टी कौमी असम्बली की सिर्फ 1 नशिस्त जीत सकी थी। 2002 के इलेक्शन में नेशनल पीपल्स पार्टी नेशनल अलायंस का हिस्सा बन गई और इत्तेहाद कौमी असम्बली की 16 नशिस्तें जीतने में कामयाब हुआ और 2008 के इलेक्शन में NPP कौमी असम्बली की सिर्फ 1 और सिंध असम्बली की 3 नशिस्तें जीत सकी। 2013 में नेशनल पीपल्स पार्टी को फिर नून लीग में जम कर दिया गया था। सिंध नेशनल फ्रंट एक और एग्जाम्पल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रुकन मुमताज भुट्टो साहब ने बेनजीर के साथ इख्तलाफात के बायस 1989 में पीपल्स पार्टी से अलग होकर अपनी जमात सिंध नेशनल फ्रंट कायम कर ली थी और 1993 के इंतखाबात में सिंध नेशनल फ्रंट के चेयरमैन मुमताज भुट्टो सिंध असम्बली की नशिस्त जीतने में कामयाब हुए। 1996 में सिंध नेशनल फ्रंट के चेयरमैन निगरान वजीर आला सिंध भी बन गए थे। 2002 के इलेक्शन में ये जमात नेशनल अलायंस का हिस्सा बन गई और इत्तेहाद कौमी असम्बली की 16 नशिस्तें जीतने में कामयाब हुआ था। 2012 में सिंध नेशनल फ्रंट ने मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद कायम कर लिया। 2017 में यह जमात PTI में जम कर दी गई थी। पीपल्स पार्टी शेरपाओ ग्रुप 99 में जनरल परवेज मुशर्रफ साहब के मार्शल लॉ के बाद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने खुद साख्ता जलावतनी इख्तियार कर ली थी, तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की गैर मौजूदगी के दौरान 2002 में पीपल्स पार्टी में एक स्प्लिट आई और पीपल्स पार्टी शेरपाओ बन गई। 2002 के इंतखाबात में ये जमात कौमी असम्बली की सिर्फ 2 नशिस्तें जीत सकी और 2008 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी शेरपाओ कौमी असम्बली की सिर्फ 1 नशिस्त जीत सकी। 2012 में इस जमात का नाम तब्दील करके कौमी वतन पार्टी रख दिया गया। 2013 के आम इंतखाबात में ये जमात कौमी असम्बली की 1 और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की 10 नशिस्तें हासिल कर सकी। 2018 के इंतखाबात में ये जमात कौमी असम्बली की 1 भी नशिस्त ना जीत सकी और आज ये इर्रेलेवेंट है। पीपल्स पार्टी पेट्रियट्स 99 में जनरल परवेज मुशर्रफ के मार्शल लॉ